दिसंबर 2019 में जो ये CAA قانون पास हुआ, ये बिल्कुल एक डिस्क्रिमिनेटरी, और जैसा अभी नवशरण साहिबा ने कहा, ये एक फ़र्क और तासुब की बुनियाद पे ये बना था और इसके ख़िलाफ़ बहुत बड़ी तहरीक हुई. मेरे ख़्याल में हिंदुस्तान की आज़ादी के बाद ये जो CAA के ख़िलाफ़ जो तहरीक हुई वो मेरे ख़्याल में बहुत ही बड़ी तहरीकों में उसका शामिल होगा. और जहाँ तक मुस्लिम मैस मोबिलाइजेशन का ताल्लुक़ है, ये शायद पहली बार एक ऐसा मुस्लिम मैस मोबिलाइजेशन हुआ. हम समझते हैं सन 32 के बाद जब 1932 में सिविल सोसाइटी 1930s में एंटी कॉलोनियल मूवमेंट के ज़माने में जो मुस्लिम मैस कांटेक्ट कैंपेन हुआ था, उसी तरह का ये कैंपेन था जो कि मुस्लिम पर्सनल लॉ के बारे में नहीं था या आइडेंटिटी इश्यूज़ पे नहीं था, बल्कि सिटीज़नशिप के मामले में था. और इसकी यही ख़ासियत है और इसी वजह से ये एक बहुत ही हमारी तारीख़ में, हमारी डेमोक्रेसी में, हमारी जमहूरियत में इसकी बहुत अहमियत है. दूसरी बात, इसमें औरतों की जो शिरकत थी, जिसका आज बहुत ज़्यादा ज़िक्र नहीं हुआ है, मगर जब ये कैंपेन चल रहा था तो उस वक्त हम सब लोगों ने देखा कि औरतों की शिरकत कितनी थी. और इसकी वजह से भी ये एक बहुत ही एक बिल्कुल अलग तरीक़े का ये मूवमेंट या तहरीक थी. मगर अफसोस की बात ये है कि इन सब खूबियों के बावजूद सियासत ने इसको फ़ेल किया, और सियासी अमल की नाकामी और नाकामयाबी की दो मेरे ख़्याल में बहुत सी ख़ुसूसियात हैं, मगर हम बहुत ब्रीफली 4 ख़ुसूसियात पे आपकी नज़र उस पे बोलने की कोशिश करेंगे. सबसे पहला जिसका ज़िक्र हो चुका है वो ये कि एक जो फंडामेंटल फेलियर था पॉलिटिकल प्रोसेस का, वो ये कि ये CAA लाया गया बग़ैर किसी ब्रॉड बेस्ड कंसल्टेशन के. आम तौर पे हमारे यहाँ जो भी इस तरह के लेजिस्लेशंस आते हैं तो उन पे पहले ही बहुत वो होता है, और अगर जब एक बार इंट्रोड्यूस भी हो गया पार्लियामेंट में तो एक बहुत एक्सटेंसिव कंसल्टेशंस होते हैं. इसमें कोई ब्रॉड बेस्ड कंसल्टेशन नहीं हुआ, और ये इसलिए ये बात इम्पॉर्टेंट है कि इसके ख़िलाफ़ लोगों ने आवाज़ उठाई. सिविल सोसाइटी ने, पॉलिटिकल पार्टीज़ ने, एकेडमिक्स ने, यूनिवर्सिटीज़ ने, तालिब इल्मों ने इतनी इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई. उसके बावजूद भी कोई ख़ास कंसल्टेशन नहीं हुआ. दूसरी बात ये कि ये पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी में ज़रूर गया, मगर शायद आप लोग इस बात से वाकिफ़ हों कि पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी में ज़ाहिर है अपोजिशन पार्टीज़ के जो मेंबर्स थे वो तो आउट नंबर थे, मगर उसके बावजूद अगर आप उसकी प्रोसीडिंग्स को देखें तो अपोजिशन पार्टीज़ के मेंबर्स ने डिसेंटिंग नोट्स लिखे जिनको बिल्कुल नज़रअंदाज किया गया. तो ये एक पूरा जो नॉन कंसल्टेटिव प्रोसेस था वो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी के डिस्कशंस के दौरान भी रहा. तो इसमें जो बात जो बहुत ही ताज्जुब की है वो ये कि आप एक इतना अहम और एक फंडामेंटल आप ब्रेक कर रहे हैं, आपके जो सिटीज़नशिप की बेसिस है उससे आप एक बिल्कुल एक प्रोफाउंड और फंडामेंटल ब्रेक कर रहे हैं. तो उसके बावजूद और उसके ख़िलाफ़ इतनी आवाज़ उठी कि ये इतना डिस्क्रिमिनेटरी है, फिर भी गवर्नमेंट ने ये मुनासिब नहीं समझा कि वो लोगों को कि कोई भी जो स्टेक होल्डर्स हैं उनसे कोई कंसल्टेशन हो, और जिसने एक तरह से बिल्कुल सही तौर पे इस बात को रीइंफोर्स किया कि ये जो लॉ है ये बग़ैर ड्यू प्रोसेस के लाया गया है. बल्कि गवर्नमेंट ने जो पूरा अप्रोच अडॉप्ट किया वो तो बिल्कुल दबाव वाला और रिप्रेसिव था. और उन्होंने बिल्कुल जैसा मैंने कहा उन्होंने और इसमें एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, हालांकि ये मुझे कहते हुए थोड़ा सा तामुल हो रहा है कि गवर्नमेंट का जो उस ज़माने में 2 बहुत बड़े हमारे यहाँ हमारे मुल्क में मूवमेंट्स हुए, एक तो ये CAA के ख़िलाफ़ और दूसरा किसान आंदोलन. मगर आप देखिए कि सरकार का इन दोनों आंदोलनों के ख़िलाफ़ बिल्कुल अलग अप्रोच था. एक तरफ
جو سی اے کے خلاف پروٹیسٹ تھا وہاں بالکل کوئی بات چیت نہیں کی گئی، مگر جو فارمرز پروٹیسٹ تھے ان سے گورنمنٹ نے بات چیت کی، 9 راؤنڈز نیگوسیشنز کے ہوئے، اور آخر میں گورنمنٹ نے ان 3 قانونوں کو واپس لیا. یہاں تو واپس لینے کا تو خیر کوئی سوال ہی نہیں تھا، مگر بات چیت بھی نہیں کی، اور اس کے باوجود کہ یہ جو تحریک تھی اس میں عورتیں سب سے سامنے تھیں، وہ پیش تھیں. دوسرا اس کا جو بہت امپورٹنٹ پہلو ہے جس کی طرف لوگوں نے اشارہ کیا، وہ کہ اپوزیشن پارٹیز جو تھیں، جو نان بی جے پی کی جو اپوزیشن پارٹیز ہیں، ان کا بھی ایک بہت ایمبیولنٹ سا ایٹیٹیوڈ تھا. انہوں نے بھی 2 جذبات کا سامنا کیا. بہت سی اپوزیشن پارٹیز ہیں، مثلاً کانگریس، ڈی ایم کے، لیفٹ پارٹیز خاص طور پہ ٹی ایم سی، انہوں نے تو اس کا ورودھ کیا، مگر بہت سی نان بی جے پی اپوزیشن پارٹیز ایسی تھیں جنہوں نے اس پہ خاموش رہیں، اور کچھ ایسی تھیں مثلاً عام آدمی پارٹی جنہوں نے اس کی حمایت کی، اور جب اس کے خلاف احتجاج ہوا تو انہوں نے اس پوری تحریک سے ایک دوری بنائی. تو ایک طرح سے ہم لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اوور آل opposition failed to provide a cohesive and constructive platform to address the grievances on this particular issue. تو یہ بیسکلی ایک نان پارٹی کیمپین تھا، اور اس میں کوئی پولیٹیکل میڈیشن نہیں ہو پایا لوگوں، سٹیزنز اور سرکار کے بیچ میں. اور میرے خیال میں یہ جو ایبسنس آف پولیٹیکل میڈیشن تھا، اس کی وجہ سے یہ جو پوری تحریک تھی یہ لیڈرلیس رہی، انسٹرکچرڈ رہی، اور یہ اس میں جو لوگ اس میں شامل تھے اور ہم لوگوں نے جو آج سنا وہ بہت ہی ایک طرح سے ولنریبل تھے کہ جس طرح سے ان کو گورنمنٹ نے ڈیل کیا. تیسرا پہلو یہ ہے کہ اس پورے تحریک میں اور جس طرح سے سرکار نے اس کی طرف رویہ اختیار کیا، سی اے کو پوری طور پہ استعمال کیا گیا تقسیمی سیاست اور کو بڑھاوا دینے کے لیے، اور اس کی وجہ سے میجورٹیرنزم یا جس کو اردو میں کہیں گے اکثریت کا راستہ کھل گیا، اور پولرائزیشن اور قطبی سازی کی جو پوری پولیٹکس ہے وہ ملک میں بڑھی، اور اس سے بہت نقصان ہوا. اور جیسا کہ جو پہلے لوگ جو بول رہے تھے انہوں نے بہت ہی ایفیکٹولی اس بات کو بتایا کہ جو ہیٹ سپیچز ہیں ان کے خلاف تو کوئی بھی ایکشن لیا ہی نہیں گیا، اور اسی نے ایک طرح سے پوری زمین تیار کی جو وائلنس. اور میرے خیال میں بالکل آپ ایک صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ اس کو ندیم خان صاحب نے شاید کہ اس کو دنگا نہیں کہنا چاہیے، اسی لیے ہم رائٹ کا لفظ بھی نہیں استعمال کر رہے ہیں، ہم یہی کہیں گے کہ ایک وائلنس جو ہوا. اور لوگ جب لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ شوٹ دی ٹریٹرز اور ان کے خلاف کوئی ایکشن نہ لیا جائے، تو یہ تو پھر ایک طرح سے آپ زمین تیار ہی کر رہے ہیں وائلنس کے لیے. تو اس مطلب اختلاف کی سیاست اور تقسیم کی جو سیاست ہے وہ اس قسم کے بیانوں سے بڑھی. چوتھی اور آخری بات یہ ہے جس پہ میرے خیال میں مجھے کچھ کہنے کی خاص ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہم لوگوں نے بہت ہی اچھی طرح سے اس کے بارے میں سنا، وہ یہ کہ جو گورنمنٹ کی پوری ہینڈلنگ تھی اس وائلنس ہوا فروری 2020 میں، اس سے جو چارجز سامنے آئے ہیں وہ بالکل مناسب لگتے ہیں کہ اس میں ایک طرح سے پولیس کی کمپلیسٹی تھی. اور اس پہ گوپال پلے صاحب نے اور دیو مکھرجی صاحب نے جو اس کمیٹی میں سٹیزنز کمیٹی میں شامل تھے، انہوں نے یہ بات بتائی کہ جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کا یا تو کوئی رسپانس نہیں تھا اور یا بہت ہی ڈیلیڈ رسپانس تھا، جبکہ ملٹیپل سائنس تھے کہ ٹینشن ہے،
شہر میں اور اس کی وجہ سے اس طرح کے حالات وائلنس کے حالات پیدا ہو سکتے ہیں. اس کے باوجود دلی پولیس نے کوئی ڈسائسو ایکشن نہیں لیا. مطلب ان شارٹ منسٹری آف ہوم افیئرز جس کے پاس سارے پاورز تھے انہوں نے کوئی مضبوط قدم نہیں اٹھائے کمیونل وائلنس کو روکنے کے لیے. اور یہی شاید وجہ ہے پولیس کمپلسٹی ہی کی وجہ سے شاید ابھی تک کوئی بھی پراپر انویسٹیگیشن نہیں ہوا ہے. مگر جو بے قصور لوگ ہیں وہ ابھی بھی جیل میں ہیں. اور میرے خیال میں آخر میں ہم اپنی بات کو یہ کہہ کے ہی ختم کریں گے کہ جسٹس کی کامیابی اسی وقت ہوگی جب ایک پراپر انویسٹیگیشن ہو. جو لوگ ابھی بھی 4-5 سال سے جیل میں ہیں ان کو رہا کیا جائے یا کم سے کم بیل تو دی جائے یا کم سے کم ہیئرنگ تو ہو اور یا چارج شیٹ تو ہو جس کی بیسس پہ آپ کچھ ان کے خلاف اگر آپ کو قدم اٹھانے ہیں تو آپ اٹھائیں گے. اور جیسا ہم نے ابھی اس سے پہلے والے سیشن میں سنا کہ کمپنسیشن دیا گیا ہے مگر نہایت انیڈیکویٹ کمپنسیشن دیا گیا ہے. تو ایک پراپر کمپنسیشن بھی دینا چاہیے. فائنلی آئی تھنک واٹ ڈز دا فیلئر آف the political process mean for our democracy? I think the state's response to the protests and its aftermath was marked by repression rather than reconciliation. Instead of addressing the legitimate concerns through dialogue, the government used legal and police machinery to suppress dissent. The lack of an inclusive, consultative dialogue, the use of divisive rhetoric, and the failure to prevent and control violence underscored a broader crisis of democratic governance, indeed a broader crisis of our democracy, signaling a shift towards authoritarian governance. بہت بہت شکریہ.